الله أكبر الله أكبر الله أكبر لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لك الحمد يا الله خلقتنا وأديتنا وأنقذتنا من النار الصلاة والسلام عليك يا رسول الله لقد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلمة وأرشدتنا إلى السنة والجماعة وبك توجهنا إلى ربنا في هذه الساعة صلى الله عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله خشک شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں عہد پیری کو وہ پھر سے شباب دیتے ہیں پڑھ لے درود غفلت نہ کر خدا کی قسم تیرے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ مولا یسلی وسلم دائماً ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم منزہ عن شریک فی محاسنہ فجوہر الحسن فیہ غیر منقاسم محمد تاج رسل اللہ قاطبۃ محمد صادق الاقوال والکلم محمد ذکره روح لانفسنا محمد شکره فرد علی الامم ربی صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم بحمد اللہ ملا حق سے عقیدہ اہل سنت کا بحمد اللہ ملا حق سے عقیدہ اہل سنت کا پڑا ہے قدسیوں نے بھی قصیدہ اہل سنت کا زمین ہے اہل سنت کی زمانہ اہل سنت کا بنایا رب نے جنت میں ٹھکانہ اہل سنت کا کسی کی ایڈ کی جانب نہیں اٹھتی نظر اپنی خدا نے بھر دیا اتنا خزانہ اہل سنت کا زبان مصطفیٰ سے یہ ملا ہم کو لقب واضح عطائے مصطفیٰ ہے آب و دانا اہل سنت کا اٹھو منزل ملے گی تو مزے کی نیند سو لیں گے کرو اب کام تھوڑا سا روزانہ اہل سنت کا سنو فکر رضا میں ہی بقا ہے آج بھی اپنی کوئی تجھ کو نہ بھٹکائے بیگانہ اہل سنت کا اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و اتم برہانہ و اعظم شانہ وجل ذکرہ وعز اسمہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان
سید سروران حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد جلوہ آرائے مسند صدارت پیر طریقت رہبر شریعت حضرت قبلہ پیر محمد اسماعیل اویسی صاحب حافظہ اللہ تعالی پیر طریقت حضرت قبلہ پیر محمد اسحاق اویسی صاحب زیدہ شرفہ نہایت ہی جلیل القدر علماء و مشائخ عوام اہل سنت رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے اویس نگر میں آفتاب طریقت مہتاب شریعت حضرت قبلہ پیر محمد ابراہیم اویسی صاحب رحمہ اللہ تعالی کے سالانہ عرس مقدس کے سلسلہ میں آج ہم سب کو اس مقدس اجتماع میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. میری دعا ہے رب ذوالجلال صاحب عرس کے درجات کو مزید بلند فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کی حاضری منظور و مقبول فرمائے. ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے حضرت ڈاکٹر محمد عبدالخالق نورانی صاحب کا خطاب سلسلہ اویسیہ کے بارے میں سماعت کیا. مجدد دین و ملت امام اہل سنت اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سر العزیز نے فتاوی رضویہ شریف میں روح کی بحث کے اندر اور ارواح کے جو مختلف فیوز و برکات ہیں اور بعد از وصال ارواح کے جو تصرفات ہیں ان کی بحث میں سلسلہ عالیہ اویسیہ کا بڑا تفصیل سے ذکر کیا اور فرمایا کہ فیض لینے اور فیض دینے کے لحاظ سے رب ذوالجلال نے اس سلسلے کو بڑی ترقی عطا فرمائی ہے اور بڑی قوت عطا فرمائی ہے. میں آپ تمام حضرات کو اس پر ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں کہ عالم اسلام کی وہ عظیم شخصیت ہزاروں لاکھوں اولیاء کے سرتاج حضرت اویسی قرنی قدس سر العزیز ان کے فیوز و برکات کے ساتھ منسلک ہونے کا رب ذوالجلال نے ہمیں شرف عطا فرمایا. اس شرف کے ساتھ حالات حاضرہ میں جس اجتماع میں ہم موجود ہیں سب سے پہلے اس اجتماع کے لحاظ سے قرآن و سنت سے ہم نے دلیل فراہم کرنی ہے کہ کیا یوں ولیوں کے مزارات پر آنا، ان کی محبت میں بیٹھنا، ان کے تذکرے سننا، ان کے تذکرے کرنا، ان سے اللہ کے اذن سے مدد چاہنا، یہ امور ثابت ہیں اور ان کی دلیل کیا ہے؟ یقیناً ہم اہل حق اپنے طور پر تو اتنا قوی یقین رکھتے ہیں کہ ہمارا کوئی فرد جو عوام اہل سنت میں سے بھی ہے اس کو بھی یعنی ان حقائق پر یوں یقین ہے جیسے دوپہر کا سورج ہوتا ہے. مگر اس وقت اہل سنت و جماعت پر جو فکری اور نظریاتی حملے ہو رہے ہیں اور بالخصوص وہابیت کی طرف سے جو ان تمام امور پر فتوے لگائے جا رہے ہیں اور آج نہیں ایک طویل وقت سے، اور
اس پر بہت زیادہ پیسہ خرچ کیا جا رہا ہے سعودی عرب سے اور اس سے منسلک ریاستوں سے. تو جو لوگ پڑھے لکھے ہیں ان تک اہل سنت و جماعت کے معتقدات کو دن رات وہ لوگ ماشاء اللہ ایک بڑے نیگیٹو انداز میں پیش کر رہے ہیں، جبکہ ہم ہی وہ حقیقت ہیں کہ 14 صدیوں کے گزر جانے کے باوجود آج بھی ہم اس رستے پہ ہیں اللہ کے فضل سے جو رستہ ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو عطا فرمایا تھا. اب آپ دیکھیں، آپ کے شہر میں ایک بندہ جلسہ کراتا ہے لیکن اس کے پاس وسائل نہیں، وہ اس کی اتنی تشہیر نہ کر سکے، تھوڑے سے بندے آئے. اب اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ وہ برحق نہیں، اور جس کے پاس پیسے ہوں اور پتہ نہیں کتنا بڑا غلط کام کرنا چاہتا ہو، وہ ان پیسوں کی وجہ سے جتنے لوگ اکٹھے کرنا چاہے وہ اکٹھے کر لے، تو یہ اس کے برحق ہونے کی دلیل نہیں. تو اس بنیاد پر جو غلط سوچ تھی ریالوں کے زور پر اسے پوری دنیا میں پھیلانے کی کوشش کی گئی، اور پراپوگنڈے کی وجہ سے آگے لوگ اس پراپوگنڈے سے متاثر ہوتے چلے گئے. لیکن ہم وہ لوگ ہیں جنہیں حق کا سہارا حاصل ہے، اور اتنی صدیوں کے اتنے طوفانوں کے باوجود آج بھی کروڑوں سینوں پر محبت ولی کا جھنڈا لہرا رہا ہے. آج بھی اہل سنت و جماعت کے معتقدات زندہ ہیں، اور آج بھی اہل سنت و جماعت کے پرچم کے نیچے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم، اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالی عنہم کی نسبت کے ساتھ قرآن و سنت کا پیغام اللہ کے فضل سے آگے پہنچایا جا رہا ہے. اس سلسلہ میں کہ ایک ولی کے ساتھ انسان پیار کرتا ہے، اب یہاں میں نے دیکھا باہر بسیں کھڑی ہیں، دور دور سے یقیناً قافلے آئے ہوئے ہیں، اور ایسی مہنگائی میں اور مصروفیت میں اور گرمی میں آپ ٹائم نکال کے آئے ہیں، اور دوسری طرف کوئی ظالم آپ کے اسی عمل پر اگر شرک کے فتوے لگائے اور اسی عمل پر وہ بہت زیادہ تنقید کرے، تو یہ ادھر آپ کی محنت کتنی ہے، محبت کتنی ہے، مشکلات کتنی ہیں، اور ادھر اسی عمل کے خلاف جس وقت پراپوگنڈا ہوتا ہے تو یقیناً انسان کو افسوس ہوتا ہے کہ ہم کس نقطہ نظر پر ہیں اور یہ لوگ ہماری اس ادا کو کس نگاہ سے دیکھ رہے ہیں. تو قرآن مجید برہان رشید ہماری وہ دلیل ہے کہ جس دلیل کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں. حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس وہ قوت ہے کہ دنیا کے چوک میں کھڑے ہو کر ہم اپنے مسلک کو جب بیان کرتے ہیں تو سورج مغرب سے طلوع ہو سکتا ہے، مگر ہمارے مسلک کی حقانیت کا دلیل کی روشنی میں کوئی انکار نہیں کر سکتا. تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ان حالات کے اندر ہم زیادہ سے زیادہ جو دفاعی انداز ہے اپنے مسلک کو محفوظ کر کے پھر اس کی دلیلوں کو زیادہ سے زیادہ آگے پہنچایا جائے. اب اس صورتحال میں کہ لوگوں کا نعرہ ہے، یہاں تک کہ محمد بن صالح عثیمین جس نے بخاری کی شرح لکھی عربی میں علماء نجد میں سے، اس نے تو شرک ثابت کرتے کرتے یہاں تک بھی شرک ثابت کر دیا معاذ اللہ کہ شرک فی المحبہ، کہ ایک ہے محبت میں شرک، وہ کیا ہے؟ کہنے لگا کہ اللہ سے بھی کرو اور اللہ کے رسول سے بھی کرو اور ایک جیسی کرو تو معاذ اللہ یہ بھی شرک ہے. حالانکہ ادھر بخاری شریف میں حدیث ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس بندے کو ایمان کی لذت آتی ہے کہ جس میں یہ شرط پائی جائے،
کیا ان یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما. فرمایا وہ بندہ کہ جسے پوری کائنات کے مقابلے میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ محبوب ہوں, اس کو اپنے ایمان کی لذت محسوس ہوتی ہے. اور اگر ایسا نہ ہو تو اسے پتہ ہی نہیں چلتا کہ میرے ایمان کی لذت کیا ہے. اب سرکار کی حدیث میں دونوں محبتوں کو یکجا کر کے احبیت میں سپرلیٹو ڈگری میں بیان کیا گیا, اور ادھر یہ فرق نکالنے والے یہاں تک یعنی شرک فی المحبہ تک پہنچ گئے. تو ہم تو اس مسلک اور اس عقیدے پر ہیں قرآن کے حکم کے مطابق کہ ہم اللہ سے بھی پیار کرتے ہیں اور اللہ جس سے پیار کروائے ہم اس سے بھی پیار کرتے ہیں. اور اللہ نے پیار کے لحاظ سے قرآن مجید قرآن رشید میں یہ فرمایا ہے, یعنی عبادت صرف اس کی ہے لیکن پیار اس سے بھی ہے, اللہ سے بھی ہے اور اللہ والوں سے بھی ہے. اور یہ جو اللہ والوں سے پیار ہے یہ کوئی دنیا کی کسی ایجنسی کی پیداوار نہیں, یہ رب کے فضل کا تحفہ ہے جو رب ذوالجلال ہر کسی کو نہیں دیتا, بلکہ ازل سے جنہیں رب نے چنا ہوا ہے انہی اپنے پیاروں کا پیار عطا فرماتا ہے. اس سلسلہ میں قرآن مجید برہان رشید کی آیت کریمہ جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا, بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور ساتھ انہوں نے نیک کام کیے کیا ہوگا, اللہ فرماتا ہے ان کی محبت رب لوگوں کے دلوں میں خود پیدا فرما دے گا. یعنی ایمان اور عمل صالح یہ ہے نصاب ولایت کہ اعلیٰ درجے کا ایمان ہو پکا اور اس میں کوئی بدعقیدگی نہ ہو اور پھر کامل عمل ہو انسان کا تو وہ ولی بن جاتا ہے. تو رب ذوالجلال فرماتا ہے ان ولیوں کے لیے ایک جو میری رضا ہے میری رحمت ہے جنت ہے, جنت کی نعمتیں ہیں ان کے لیے کروڑوں انعامات ہیں, لیکن ایک اس کام کا اجر میں نے دنیا میں بھی رکھا ہے کہ جو میرا بن جاتا ہے میں اپنے بندوں کے دل دنیا میں اس کی طرف جھکا دیتا ہوں. اب رب نے متوجہ کیا جن کو ولی کی طرف تو وہ تو اللہ کے پسندیدہ ہے, اور آج کی بگڑی سوچ کہتی ہے کہ اگر یہ ولی کی طرف جائیں گے تو پھر اللہ کے لیے کون بچے گا. یعنی یہاں تک وہاں بھی فتاوا کے اندر یہ لکھا گیا کہ کچھ لوگ اگر داتا صاحب چلے جائیں, کچھ غوث پاک کے دربار پہ چلے جائیں, کچھ شیخ عبد الکریم جیلی کے دربار پہ چلے جائیں, کچھ احمد کبیر رفائی کے دربار پہ چلے جائیں تو کہنے لگے ما یبقی للہ تعالی, اللہ کے لیے پیچھے کون بچے گا, یہ تو بندوں کے درباروں پہ چلے گئے اللہ کے لیے کون بچے گا. یعنی وہ اس طرح توحید سمجھاتے ہیں کہ گویا کہ ولی رب کا حصہ مار رہے ہیں معاذ اللہ اور رب کی محبت پہ قبضہ کر رہے ہیں اور اللہ کے بندوں کو اپنی طرف بلا رہے ہیں, جبکہ قرآن و سنت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رب اپنے بندوں کو ان کی طرف بلا رہا ہے. اور خالق کے کائنات جل جلالہ کے یہ بندے اتنے عظیم ہیں جو ان کے در میں پہنچتا ہے رب کا باغی نہیں ہوتا, اللہ کے سامنے ضرور جھک جاتا ہے. اس سلسلہ میں مسلم شریف اور بخاری شریف کی دو حدیثیں پیش کر کے میں اپنی گفتگو کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں, جس کے ہر ہر حرف پر آخری سانس تک میں انشاءاللہ پہرا دوں گا, اور جہاں بھی جس فورم پر بھی کوئی چاہے گا میں یہ ثابت کروں گا کہ اس میں کسی طرح ایک حرف کی بھی کوئی تبدیلی نہیں, وہ مسلم میں بھی ہے وہ بخاری میں بھی ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں عرش کے فیصلوں میں سے ایک فیصلہ یہ ہے, اب ہم تو زمین پہ رہتے ہیں ہمیں اپنے زمانے میں اپنے شہر کی خبر نہیں ہوتی, لیکن جنہیں رب نے کائنات کے ہر ہر ذرے کا علم دیا ہے وہ بیٹھے فرش پہ ہیں خبریں عرش کی دیتے ہیں. فرمایا ان اللہ اذا احب عبدا نادا جبریل, کہ رب ذوالجلال جب بھی
امت کے بھی کسی ولی سے کسی بندے سے پیار کرتا ہے، یہ اس کا اصول ہے، سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر کسی بندے سے جب، یعنی نبی تو ویسے ان کی شان اونچی ہے، یعنی عبدل سے یہاں مراد ہے اولیاء، ان اللہ اذا احب عبدل نادا جبریل، کہ رب ذوالجلال کہ ہاں یہ دستور ہے کہ جب بھی کوئی بندہ منصب ولایت پہ پہنچتا ہے تو اس کے لیے رب ذوالجلال ایک اہتمام کرتا ہے، کیا ہوتا ہے، اللہ اس بندے کے لحاظ سے جو اللہ کو اس کی محبت ہے، رب اس محبت کا اظہار کرتا ہے، نادا جبریل، اب ایک ہے بندوں کا اظہار محبت، ایک ہے اللہ کا اظہار محبت، اب سیدنا اویسے کرنی رضی اللہ تعالی عنہ سے حضرت پیر محمد اسماعیل اویسی کی محبت ہے، تو انہوں نے تم سب کو بلا لیا اس محبت کے اظہار کے لیے، اور اللہ کو جو ان سے محبت ہے، سرکار فرماتے ہیں اللہ فرشتوں کو بلا کر اس محبت کا اظہار کرتا ہے، لہذا اظہار محبت میں اشتراک ہے، اللہ بھی ولی کی محبت کا اظہار کرتا ہے، بندے بھی ولی کی محبت کا اظہار کرتے ہیں، اس ولی کی محبت کا اظہار بندوں کے لحاظ سے اجتماع فرش پہ ہوتا ہے، اور اللہ کے لحاظ سے اجتماع عرش کے نیچے جو فرشتے ان کا بھی ہوتا ہے، اور رب ذوالجلال جبریل علیہ السلام کو بھی یہ پیغام عطا فرماتا ہے، کتنی بڑی شان ہے ایک ولی کی، وہ چھپ کے بیٹھا ہے کسی کٹیا میں، کہیں کسی دریا کے کنارے، کہیں پہاڑوں میں غاروں میں، کہ مجھے کوئی نہ پہچانے، لیکن اعلی حضرت کہتے ہیں بے نشانوں کا نشان مٹتا نہیں، مٹتے مٹتے نام ہو ہی جائے گا، جس کا رب نام لے وہ پھر چھپا کیسے ہے، رب ذوالجلال اس محبت کا اظہار کرنے کی تحریک شروع کرتا ہے، اور اس کا چیف آرگنائزر حضرت جبریل علیہ السلام کو بناتا ہے، جبریل علیہ السلام کو بلا کر رب فرماتا ہے انی احب فلانا فاحبہ، جبریل اس فلاں ولی سے میں پیار کرتا ہوں تو بھی پیار کر، یعنی بخاری مسلم اور ان کے علاوہ سینکڑوں حدیث کی کتابوں سند صحیح کے ساتھ جس میں ذرہ بھر بھی کوئی فرق نہیں کہ یہ حدیث قدسی ہے، رب کا فرمان ہے جو ہمارے آقا علیہ السلام نے صحابہ کے سامنے بیان کیا، فرمایا کہ ولی کی محبت کا پیغام خود رب ذوالجلال دیتا ہے اور دیتا جبریل علیہ السلام کو ہے، اور جبریل کو کہتا ہے انی احب فلانا، فلاں بندے سے میں پیار کرتا ہوں، فاحبہ جبریل تو بھی اس سے پیار کر، اب اس حدیث کے حصے پر جو حدیث قدسی ہے رب کا فرمان ہے اور ہمارے نبی علیہ السلام نے صحابہ کو بتایا، اس پر تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے، محبت ولی کتنا بڑا تحفہ ہے اور محبت ولی کس قدر ضروری ہے، اور محبت ولی کے بغیر کسی خاکی کا کیسے گزارا ہو، بتاؤ جبریل میں کمی کس چیز کی ہے، وہ جبریل اللہ کے مقرر اور فرشتوں کے سردار، لیکن رب ذوالجلال خود انہیں بھی دعوت دے رہا ہے کہ فلاں بندہ فلاں علاقے میں منصب ولایت پہ پہنچ گیا ہے، میں نے اس سے پیار شروع کر دیا ہے، جبریل چونکہ تو میرا جبریل ہے جس سے میں نے پیار کرنا ہے تو نے بھی پیار کرنا ہے، تو میں اس حضرت اویسے کرنی سے، حضرت غوث اعظم سے، حضرت گنج بخش سے جو بھی منصب ولایت پہ سرفراز ہوتا ہے، سرکار فرماتے ہیں اللہ تعالی فرشتوں کو کہتا ہے اور قیامت تک جرم ہوگا کہتا رہے گا کہ میں پیار کرتا ہوں تو بھی پیار کر، تو پتا چلا کہ محبت ولی صرف خاکیوں کے لیے ہی ضروری نہیں، نوریوں کے لیے بھی ضروری ہے، کہ حضرت جبریل علیہ السلام میں کوئی کمی نہیں، لیکن رب نے کہا تو یہ پیار کر، اور پیار بھی رب ذوالجلال نے
ڈبل ڈبل امر سے دیا. ڈبل امر کس طرح؟ ایک ہوتا ہے امر کا صیغہ, جس طرح تم کسی کو کہو کہ روزانہ نماز فجر کے بعد 100 بار تم کلمہ شریف پڑھو, 200 بار تم درود شریف پڑھو, یہ ہے امر کا صیغہ, اس کو کہتے ہیں امر تصریحی. اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں امر کا صیغہ نہ ہو, اس طرح کہا جائے کہ ہمارے حضرت صاحب فجر کے بعد 100 بار کلمہ شریف پڑھتے ہیں, 200 بار درود شریف پڑھتے ہیں. تو اب اگرچہ یہ نہیں کہا جا رہا کہ تم بھی پڑھو, تو سننے والے کو شوق پیدا ہوگا, اگر حضرت صاحب پڑھتے ہیں تو میں بھی پڑھا کروں, یہ تو بڑا اچھا عمل ہے. تو دیکھو اللہ کا سنگل امر کافی تھا, مگر محبت ولی میں چونکہ آگے کچھ لوگوں نے انتشار پیدا کرنا تھا, اختلاف پیدا کرنا تھا, اسے غیر کی محبت کہنا تھا, تو رب ذوالجلال نے اس کا ڈبل امر دیا. نماز کا امر تصریحی ہے, روزے کا تصریحی ہے, محبت ولی کا تصریحی بھی ہے, ترغیبی بھی ہے. کہ جبریل علیہ السلام کو رب ذوالجلال اگر صرف یہ فرما دیتا یا جبریل انی احب فلانا فاحبہ, جبریل فلان ولی سے میں پیار کرتا ہوں تو بھی پیار کر, اب اتنا حکم تو ہم جیسے گناہگاروں کو ہو تو ہم فوراً کرنا شروع ہو جائیں. جبریل تو رب کے ہیں ہی بڑے مقرب, سنتے ہی انہوں نے یہ کام شروع کر دینا تھا, لیکن اللہ نے یہ کہنے سے پہلے کہ تو پیار کر ایک اور امر دیا, وہ ہے امر ترغیبی, کہ رب نے اپنا حوالہ دیا, یا جبریل انی احب فلانا, اے جبریل فلان سے میں پیار کرتا ہوں. اب یہ ہے امر ترغیبی, فاحبہ تو بھی پیار کر. اس بنیاد پر رب ذوالجلال نے اولیاء کی محبت کا حکم ڈبل دیا ہے, اور اس کی مثال پوری شریعت میں دوسرے مقام پر صرف آیت درود و سلام میں ہے, جہاں رب اپنا حوالہ بھی دیتا ہے اور فرشتوں کا بھی حکم دیتا ہے, اور ادھر محبت ولی کے لحاظ سے رب ذوالجلال کہتا ہے میں پیار کرتا ہوں. اگر اگلا حکم نہ ہوتا جبریل خود ہی شروع ہو جاتے کہ جب رب پیار کرتا ہے تو میں کیوں نہ پیار کروں, جو میرے رب کا محبوب ہے وہ میرا بھی محبوب ہونا چاہیے. اور یہاں اللہ نے پھر حکم بھی دے دیا اس شوق پر جو جبریل کی اندر پیدا کیا, فَأَحِبَّهُ, جبریل تم بھی پیار کرو. اب جبریل علیہ السلام محبت ولی کو آگے پھر تقسیم کرتے ہیں, تبلیغ کرتے ہیں. پہلا جلسہ محبت ولی کا چیف آرگنائزر جبریل کہاں کرتے ہیں؟ اسی بخاری کی حدیث میں ہے کہ وہ فرشتے جو اللہ کا عرش اٹھائے ہوئے ہیں ان فرشتوں کو اکٹھا کر کے جبریل پہلا جلسہ عرش کے نیچے کرتے ہیں آسمانوں کے اوپر. اب ولی فرش پہ ہے, اس کا چرچا عرش پہ ہے, ابھی محلے والے نہیں جانتے مگر عرش اللہ والے جانتے ہیں, ان سب کو اکٹھا کر کے جبریل علیہ السلام وہی تقریر کرتے ہیں جو رب سے انہوں نے پڑھی. اسی انداز میں کہتے ہیں ان ربکم یحب فلانا فاحبوه, اے فرشتو تمہارا رب اس فلاں بندے سے پیار کرتا ہے, تم بھی اس سے پیار کرو. یہ نص قطعی ہے. اب رب نے خود محبت کی تحریک چلوا دی, جبریل علیہ السلام کو اس کا چیف آرگنائزر بنایا, اور صرف وہ فرشتے ہی نہیں, ہمارے آقا علیہ السلام فرماتے آسمان 7 آسمانوں پر جب محبت ولی کی کمپین مکمل ہو جاتی ہے, ثم یودعو لہ القبول فی الارض, اس کے بعد زمین پہ جلوس محبت کے آ جاتے ہیں. کوئی ولی اس وقت تک زمین پہ مشہور ہوتا ہی نہیں, زمین پہ اس کا تعارف اس وقت تک نہیں ہوتا جب تک 7 آسمانوں پر اس کی محبت کے جھنڈے نہیں لہرا جاتے. تو 7 آسمانوں پر یہ فرشتے اس محبت ولی کا چرچا کرتے ہیں حضرت جبریل علیہ السلام کی قیادت کے اندر. اب حدیث اس حصے پر بھی سوچنا چاہیے کہ آج جن لوگوں نے صبح و شام
من دون اللہ کہہ کر وہ جو بتوں کے بارے میں نفرت تھی اسے کھینچ کے بلیوں کی طرف لانے کا دھندا شروع کر رکھا ہے اور کہتے ہیں اگر یہ لوگ ولیوں کے پاس چلیں گے تو اللہ کے پاس کے لیے کون رہ جائے گا؟ تو میں کہتا ہوں ان کی سوچ اگر سچی ہوتی تو پھر عرش کا فیصلہ کیا ہوتا؟ رب ذوالجلال جب دیکھتا کہ ایک بندہ پہلے عام تھا اب خاص بن گیا ہے، اس کا مقام ولایت آ گیا ہے، اب اس کی کرامتوں کا ضرور ہوگا، اب لوگ اس سے متاثر ہوں گے، اب اس کی پوری جماعت بن جائے گی، اب اس کے مریدین ہی مریدین ہوں گے، تو خالق کائنات جبریل علیہ السلام کو بلا کر حکم کیا دیتا اگر وہابیت کی سوچ سچی ہوتی؟ اللہ فرماتا جبریل یہ زمین والے تو محبت ولی سے بچ نہیں سکیں گے، کچھ ہیں محلے دار، کچھ ہیں رشتہ دار، کچھ ہیں اس کی کرامتیں دیکھنے والے، کچھ ہیں پاس بیٹھنے والے، انہوں نے تو پیار کرنا ہی کرنا ہے، جبریل کم از کم فرشتوں کو تو بچاؤ، یہ تو محبت ولی نہ کریں، یہ تو ولی سے بچ کے رہے، یہ تو صرف میری توحید میں رہے، اگر توحید کا نقصان ہوتا ہوتا تو اللہ فرماتا جبریل یہ تمہاری ڈیوٹی ہے کہ سارے فرشتوں کو تو سنبھالو، لیکن ادھر حکم کیا ہے؟ ابھی خاکی شروع نہیں ہوئے، نوری پہلے ہی نعرے لگا رہے ہیں، نوری پہلے ہی اس ولی سے محبت کر رہے ہیں، اس بنیاد پر یہ فیصلہ ہے عرش کا، اگر محبت ولی کی تحریک چلی ہوتی زمین سے تو زمینی پاور سے اس کو روکا جا سکتا تھا، لاکھوں کروڑوں ریال سالانہ خرچ کر کے بھی روکنے والے لوگ نہیں پائے، کیوں؟ کہ یہ تحریک فرش ہی نہیں، یہ تحریک عرش ہی ہے، اگر زمینی ہوتی تو زمینی اسباب سے اور قوتوں سے رک جاتی، یہ تو عرشی تحریک ہے، عرش والے نے چلائی ہے، لہذا قیامت آ جائے گی محبت ولی کا قافلہ آگے بڑھتا رہے گا۔ اب دیکھیں جس وقت اتنا اہم ہمارا دلیل کا میدان ہے، قرآن ہے، سنت ہے، اور جس میں کوئی شک نہیں، تو تم آگے بڑھ کر اس بات کا پرچم بلند کرو کہ کچھ لوگ زمانے میں وہ ہیں کہ جن کے سینوں میں اس 15ویں صدی میں بھی عرش سے اترا ہوا تحفہ موجود ہے، اور کچھ وہ ہیں جو اس تحفے سے خالی ہے، لہذا وہ فکر کرے اپنی، جن کے سینوں میں عرش سے اترا ہوا تحفہ موجود نہیں، وہ پوچھے تو آپ ان کو بتاؤ کہ عرش سے اترا ہوا تحفہ ہے محبت ولی، رب ذوالجلال خود عطا کرتا ہے، تو وہ یہ دعوت فکر ہے کہ لوگ اپنے سینے چیک کریں، جو بھی محروم ہے اس محبت سے، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگنے سے، کل نہ مانیں گے قیامت کو اگر مان گیا، اور جن سینوں میں ہے وہ کہہ سکتے ہیں کہ مٹی میری فیصلہ بات کی ہے مگر اس میں نور مدینہ منورہ کا ہے، اور نور عرش الہی کا ہے، کیونکہ یہ ایک اللہ کا دیا ہوا نظام ہے، اس نظام کے تحت محبت آتی ہے، یہ کوئی زور بازو نہیں، ہو سکتا ہے ولی کا پڑوسی محروم رہ جائے، ہو سکتا ہے 10,000 کلومیٹر دور رہنے والا مالا مال ہو جائے، یہ اپنا اپنا حصہ ہے، اپنی اپنی قسمت ہے، اپنا اپنا نصیب ہے، اور بخاری شریف کی اس حدیث کا اگلا حصہ یہ ہے کہ جب 7 آسمانوں پر ولی کی محبت کا چرچا ہو جاتا ہے، ثم یودع له القبول فی الارض، پھر اس کی قبولیت کا جلوس جبریل کی قیادت میں زمین پہ اتارا جاتا ہے۔ اب اس پہ توجہ کرنا، یہی بات کہ تم آئے ہو، بیٹھے ہو، سالانہ آتے ہو، اور ادھر وہابیت کہہ رہی ہے اتنا تم بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر لیتے، اتنا گھر میں بیٹھ کے تم لا الہ الا اللہ پڑھ لیتے، اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ تو میں ان سے پوچھتا ہوں، اللہ والوں کے ذکر سے روکنے والوں تو ان فرشتوں کو کیسے روک سکو گے؟
کہ جو سارے آسمانوں پہ جلسہ کرتے ہیں اور جن کو جبریل سکھاتے ہیں اور ڈیوٹی رب ذوالجلال نے لگائی ہے, تو لہٰذا اللہ والوں کو من دون اللہ نہ کہو, یہ تو بإذن اللہ ہے, یہ تو من عند اللہ ہے. رب ذوالجلال نے خود ان کی محبت لازم کر دی ہے اور ڈیوٹی جبریل علیہ السلام کی لگائی ہے. اب جس وقت ادھر سے جلوس زمین پہ اترتا ہے, اب ظاہر ہے کہ ہر بندہ فرشتے سے ملاقات نہیں کر سکتا, لیکن یہ ضروری نہیں کہ ایک فرشتہ کسی سے بھی نہ کر سکے. میں اگلی حدیث ابھی پڑھوں گا, فرشتے کی آج بھی انسانی شکل میں ملاقات یا کسی شکل میں بندے سے ہو سکتی ہے. تو جبریل فرشتوں کے جلوس میں جب اترتے ہیں تو پھر زمین پر اس ولی کی محبت کا رس گھول دیا جاتا ہے. نتیجہ کیا نکلتا ہے, جو بندہ بھی بالغ ہوتا ہے بشرطے کہ وہ بری صحبت سے بچا رہے, برے جراثیم سے بچا رہے, اس کے دل کی کاپی پر ولی کا نام لکھا جا چکا ہوتا ہے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں, آپ میں سے کون ہے جس نے حضرت اویس کرنی کا زمانہ پڑا ہو؟ ایک بھی نہیں. کون ہے جس نے کبھی ان کا بیٹھ کے جلسہ سنا ہو؟ ایک بھی نہیں. لیکن پیار سارے کرتے ہیں. کتنی صدیاں گزر گئیں حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے کو, کتنے ہیں جنہوں نے ان کا دیدار کیا ہو؟ کوئی بھی نہیں. اگرچہ بعد نے ان کا شہر دیکھا ہوگا, وہ زمانہ تو نہیں پایا, مگر پیار تو ان کا گلی گلی میں نظر آتا ہے. گیارہویں جہاں تک مسلمان ہیں دنیا میں, ہر ہر ملک میں غوث پاک کی گیارہویں کا اہتمام کیا جا رہا ہے. تم خود بتاؤ, تم سارے غوث پاک کے دیوانے ہو, تجھے کس نے فون کر کے گیارہویں والے پیر کا تعارف کروایا تھا؟ تجھے کس نے خط لکھا تھا؟ تجھے کس نے آ کر دروازہ کھٹکھٹا کے پیغام دیا تھا؟ تو کبھی سوچا کہ یہ تعارف کیسے ہوا؟ اتنا زمانہ گزر گیا, اتنے بادشاہ گزرے, ان کا نام کوئی نہیں لیتا, اور ادھر گیارہویں والے پیر کی گیارہویں گلی گلی میں ہو رہی ہے. یہ کیا وجہ ہے, ایسے کیوں ہے؟ تو حدیث شریف اس کی وضاحت کرتی ہے کہ جب کوئی جبریل اور فرشتے اترتے ہیں زمین پر تو محبت ولی کا رس گھول دیتے ہیں. اس وجہ سے بندہ بشرطے کہ بری صحبت میں نہ بیٹھے, دل کے ورقوں پہ ولی کا نام خود بخود لکھا جاتا ہے. اگرچہ داتا صاحب کو دیکھا نہیں بندہ پیار کرتا ہے, اگرچہ حضرت خواجہ اویس کرنی کو دیکھا نہیں پیار کرتا ہے. وہ پیار کس وجہ سے ہے؟ وہ حدیث بخاری کے مطابق جو فرشتے آ کے محبت ولی کا رس کھولتے ہیں, اس کے نتیجے میں جو بھی عالم شعور کو پہنچتا ہے اللہ کی طرف سے تحفہ اس کے دل میں ڈال دیا جاتا ہے. اب یہاں ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں سوال آئے کہ جس شہر میں میں رہتا ہوں اسی میں کچھ اور بھی رہتے ہیں, اگر مجھے ملا تو انہیں کیوں نہیں تحفہ ملا؟ اگر میرے دل پر گیارہویں والے پیر کا نام, حضرت اویس کرنی کا نام لکھا گیا تو ان کے دل پہ کیوں نہیں لکھا گیا؟ جب ہم رہتے ہی کرتے ہیں, ہوا ایک ہے, فضا ایک ہے, اس میں محبت ولی مکس کر دی گئی ہے, تو اس ماحول میں بھی پیدا ہوا, وہ بھی پیدا ہوا, عمر ہماری ایک ہے, محلہ ہمارا ایک ہے, میں ولیوں کو سلام کرتا ہوں, وہ دن رات انہیں بت کہتا ہے, اور میں پیار کرتا ہوں, وہ ان سے لوگوں کو بھٹکانے کے لیے, دعا کرنے کے لیے مختلف ہیلے بہانے بناتا رہتا ہے, تو ایسا کیوں ہے؟ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بھی بڑا خوبصورت جواب دیا. سرکار فرماتے ہیں کل مولود یولد علی الفطرہ, فرمایا اللہ ہر بچے کو فطرت پہ پیدا کرتا ہے. فطرت کا ترجمہ بیرونی محاج پہ اسلام ہے, اندرونی محاج پہ اہل سنت ہے, کہ رب ذوالجلال کسی کو بھی سیکنڈ ہینڈ دل نہیں دیتا کہ کسی پر عقیدہ کو جو مر کر اس میں ڈال دے,
کہ جو بغض اہل بیت رکھتا ہو یا بغض صحابہ رکھتا ہو یا بغض اولیاء رکھتا ہو یا جو گستاخ ہو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دہلیز کا اور وہ دلی سے دے دیا جائے، نہیں، اللہ کی قدرتیں کامل ہیں، بچہ کٹیا میں ہو یا کاشانہ میں رب سب کو ستھرے دل چمکتے عطا فرماتا ہے۔ اب اس کے بعد نتیجہ مختلف ہے۔ پہلے دن کوئی دل یہودی نہیں تھا، کوئی نصرانی نہیں تھا، کوئی ہندو نہیں تھا، کوئی سکھ نہیں تھا، کوئی قادیانی نہیں تھا، کوئی رافضی خارجی نہیں تھا۔ پہلے دن ہر بندے کا دل سنی تھا۔ پھر سرکار فرماتے آباواہو یحویدانی، اس کے والدین اسے یہودی بناتے ہیں۔ رب نے یہودی دل نہیں دیا تھا، چونکہ پہلی صحبت والدین کی ہے، آگے اساتذہ ہے یا بیلی ہے، تو سرکار نے ایک بیان کر دیا، ہم آباواہ اس کے والدین اسے یہودی بناتے ہیں، اس کے والدین اسے نصرانی بناتے ہیں، اس کے والدین اسے قادیانی بناتے ہیں، اس کے والدین اسے رافضی یا خارجی یا وہابی بناتے ہیں، رب نے ایسا پیدا نہیں کیا تھا۔ اب اس پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال پیدا بیان فرمائی۔ مثال اس لیے بیان کی جاتی ہے کہ جو چیز چھپی ہوئی ہو ویسے سمجھ نہیں آتی، مثال کے سامنے مثال پیش کرنے سے بالکل، جیسے دیوار پہ یہ بینر لگا اس سے بھی آلہ ہو وہ بالکل واضح ہو سکتی ہے۔ جیسے ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا دلوں کو زنگ لگتا ہے، تو یہ دل چھپی ہوئی چیز ہے اور اس کا پھر زنگ بھی چھپا ہوا چیز ہے، چھپی ہوئی چیز ہے، تو سرکار نے پھر فرمایا جیسے لوہے کو زنگ لگتا ہے، جب لوہے کو پانی لگتا ہے تو لوہے کو زنگ لگتا ہے۔ یہاں کیا مثال دی؟ حل تا من جدعا، فرمایا جس وقت بکری بچے جنم دیتی ہے، میرے صحابہ بتاؤ پہلے دن کیا ان بچوں کے کان کٹے ہوئے ہوتے؟ صحابہ نے نہیں کہا کہ یا رسول اللہ پہلے دن تو سب کے کان پورے ہوتے ہیں، یہ کٹے ہوئے جو ہیں یہ بعد میں کٹے ہیں۔ فرمایا جیسے تم خود گواہ ہو کہ جانوروں کے بچے پیدا ہوتے ہیں تو پہلے دن کان پورے ہوتے ہیں، کٹے والے نہیں ہوتے، جو بھی کان کٹا بنتا ہے بعد میں بنتا ہے۔ فرمایا پہلے دن رب کسی کو بھی ولیوں کا گستاخ دل نہیں دیتا، پہلے دن سب کا چمکتا دل ہوتا ہے، جس کے بھی کان کٹتے ہیں پھر بعد میں ہی کٹتے ہیں، پہلے دن ان کے لیے اہتمام ہوتا ہے۔ تو جبریل علیہ السلام وہ تو پیار باندھ گئے، لیکن آگے پر عقیدگی جس کے ہمراہ ہے اس کی وجہ سے اس کا لکش نہ اُبھر سکا اور ویسے اُبھر گیا۔ تو لہٰذا ہمارا کوئی زور بازو نہیں، میں کہتا ہوں دوسرا کوئی مسئلہ جس کا اعتقاد قرآن و سنت سے ٹکراؤ میں ہے، وہ کوئی بندہ کتنا ہی بڑا ہوا کیوں نہ ہو، وہ چوک میں کھڑا ہوگا تو ابو اندھیرا محسوس ہوگا، سنی ان پڑھ بھی ہوگا تو سویرا محسوس ہوگا، کیونکہ اس کے سینے میں جب عرش کا تحفہ نہیں تو چہرے پہ نور کیسے آئے، اور سنی اگر پیر ہے تو بہت اونچی بات، عالم دین ہے تو اونچی بات، اور اگر نہ پیر طریقت ہے نہ عالم شریعت ہے لیکن پھر بھی پیار وہ ایسے کرنی سے کرتا ہے، پیار اللہ کے ولیوں سے کرتا ہے، اور اس پر قرآن و سنت کی روشنی میں آگے بڑھتا ہے۔ تو ہمیں قرآن کہتا ہے کہ اس کاشتکار کو، ریڑی لگانے والے کو، اگرچہ عالم فاضل نہیں آمنے سمجھو، کیوں؟ فرمایا اس کے سینے میں عرش سے اترا ہوا تحفہ موجود ہے۔ اس واسطے حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے یہ ارشاد فرمایا، ان کے بیٹے ان سے روایت کرتے ہیں، المناقب کے اندر اور المسائل کے اندر دونوں کتابوں میں ان کا یہ قول موجود ہے، امام احمد بن حنبل جن کا نام لے کر آج وہابیت آگے پھیلنا چاہتی ہے کہ ہم ان کی مانتے ہیں، ہم حنبلی ہیں، ہم فلاں ہیں، امام احمد بن حنبل کا یہ فرمان ہے، قبر رجل من اہل سنت من الفساق روضۃ من ریاض الجنہ،
امام احمد بن حنبل کہتے ہیں بندہ سنی ہو اگرچہ فاسق و فاجر ہی کیوں نہ ہو اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے باغ ہوتی ہے، روضۃ من ریاض الجنہ وقبر زہاد من اہل البدع حفرہ من حفر النار۔ رب بندہ عقیدہ اس کا سنی نہ ہو اگرچہ زمانے کا پارسا اور زاہد و عابد ہو اس کی قبر جہنم کے گڑوں میں سے گڑا بنے گی۔ اتنا اہل سنت کے سینے کا فیض ہے۔ اب اس کو سن کے یہ نہیں کہ کوئی معاذ اللہ عمل میں سستی کرے، لیکن یہ امام احمد بن حنبل سے سند کے ساتھ یہ بات موجود ہے کہ اعتقاد اہل سنت میں رہنا اور ان عقائد کی وجہ سے بندے کو جو ان پڑھ بندے کو بھی اتنا فیض مل جاتا ہے کہ اس کی قبر کو روضہ کہا جاتا ہے اور وہ گڑا نہیں ہوتا جہنم کا، بلکہ رب ذوالجلال اس کو جنت کے باغوں میں سے اس کی قبر کو باغ بنا دیتا ہے۔ لہذا جو لوگ سلامت رہتے ہیں پورے ماحول سے ان کے اندر وہ نور پلتا رہتا ہے اور پھر اس نور کا ظہور ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ حدیث صحیح مسلم سے میں پیش کر رہا ہوں، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے مجمع میں بیٹھے تھے، فرمایا پہلی امتوں میں سے ایک شخص نکلا گھر سے اور جانا چاہتا تھا ایک بندے کے پاس، اللہ کا مسافر نہیں تھا کہ اللہ کا سفر ہو، یعنی اللہ کی طرف کس طرح کے بیت اللہ جانا چاہتا ہو، بیت المقدس جانا چاہتا ہو، مسجد نبوی شریف جانا چاہتا ہو، نہیں تھا بندہ، مگر بندے ہی کو ملنے جا رہا تھا، لیکن جسے ملنے جا رہا تھا وہ اللہ کا ایک عظیم ولی تھا۔ سرکار فرماتے ہیں اس کے بھی ہر حرف پر توجہ کرنے کی ضرورت ہے، صحیح مسلم شریف میں ہے، پر جب یہ بندہ گھر سے نکلا اپنے پیر کو ملنے کے لیے جو پارسا ہے پاک باز ہے، رب ذوالجلال نے فوراً ایک فرشتے کو حکم دیا چلو جس سڑک سے اس نے گزرنا ہے تم انسان بن کے اس پہ کھڑے ہو جاؤ اور اس سے کچھ سوال کرو، انٹرویو اس کا کرو۔ اب ہم سب کا یہ یقین ہے کہ انٹرویو کر کے معلومات لینا یہ ہم جیسوں کا کام ہے، اللہ تو ازل سے سب کچھ جانتا ہے، تو کیوں انٹرویو کیا؟ انٹرویو اس لیے کیا وہ جان رہا تھا کہ جواب کیا ہونا ہے، اس کا اہتمام خود ہی کر کے بھیجا تھا، جواب پر جو چیز مرتب ہونی تھی انٹرویو اس لیے لیا گیا کہ وہ لیا گیا تو پھر سرکار نے صحابہ کے سامنے بیان کیا اور مدینہ منورہ میں بیان ہوا تو پھر اویس نگر میں بیان ہونے لگا۔ اس بنیاد پر کہ لوگوں کو کیا نہ تک پتا چلے کہ محبت ولی اور مقام ولی اور اللہ والوں کا درجہ کیا ہے اور ادھر اٹھتے ہوئے قدم اللہ کو ناپسند نہیں کتنے پسند ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فرشتہ شکل انسانی میں کھڑا تھا، یہ مخلص خالص مرید جو کعبے کا مسافر نہیں ایک بندے کو ملنا چاہتا ہے، جب وہاں سے گزرا فرشتے نے پہلا سوال کر دیا این تریدو، یہ سرکار سب کچھ بیان کر رہے ہیں اور صحیح سند سے امت تک پہنچا ہے آگے صحابہ کے بعد، این تریدو کہاں جا رہے ہو؟ اس نے کہا وہ سامنے بستی ہے، اس بستی میں ایک ہستی ہے اور اس ہستی میں کمال مستی ہے اور میری آنکھ اسے دیکھنے کو ترستی ہے، اس پہ ہر وقت میرے رب کی رحمت برستی ہے، میں اسے ملنے جا رہا ہوں۔ فرشتے نے دوسرا سوال کر دیا ہل لک علیہ من نعمت تبہا، کیوں ملنے جا رہے ہیں؟ کیا کوئی کاروبار اکٹھا کرتے ہو، کوئی پیسہ، کوئی دھیلا، کوئی درہم، کوئی دینار، کیا مفاد ہے تجھے اس بندے سے، کیوں تم اس کے پاس جاتے ہو؟ اب اس نے جواب دیا کہتا غیر انی احببتہ فی اللہ، میرا اس کا کوئی مادی دنیاوی رابطہ نہیں ہے، کوئی
کوئی اکٹھا کاروبار نہیں, کوئی ٹریڈنگ کمپنی نہیں ہے. میرا اور اس کا صرف یہ رابطہ ہے. میں اس لیے اس کے پاس جاتا ہوں کہ جو ہی میں اس کی بیٹھک میں بیٹھتا ہوں شیطان بھاگ جاتا ہے, نصیب جاگ جاتا ہے, میرے دل میں نور برستا ہے. میں اس کی باتیں سنتا ہوں تو میری غفلت کی دھول اتر جاتی ہے, میں اس کا چہرہ دیکھتا جاتا ہوں مجھے رب یاد آ جاتا ہے. احببتہ, پیار میں اسے کرتا ہوں. لیکن کرتا کیوں ہوں؟ احببتہ فی اللہ, کرتا اللہ کے لیے ہوں. یہ ہے ساری سنیت. احببتہ فی اللہ, پیار کس سے ہے؟ پیار ولی سے ہی ہے. اور ولی جسم کے لحاظ سے, ذات کے لحاظ سے اللہ کا غیر ہے, لیکن یہ پیار غیر کا نہیں اللہ کا ہے. کیوں؟ میں اس سے پیار اللہ کی وجہ سے کرتا ہوں. احببتہ, میں یہ کہنے میں کوئی بات نہیں سمجھتا کہ پیار میرا اس بندے سے ہے, پیار اس سے ہے, وہ میرا محبوب ہے. لیکن اس سے پیار اس کے پیسوں کی وجہ سے نہیں, اس سے پیار اس کے کسی دنیاوی منصب کی وجہ سے نہیں, اس سے پیار اس کے ظاہری حسن کی وجہ سے نہیں, اس سے اس لیے پیار ہے کہ وہ مجھے میرے رب کا پتہ بتاتا ہے. اب دو سوالوں کا جواب آ گیا. فرشتے نے اپنا تعارف کروایا. فرشتہ کہنے لگا, سنو, انی رسول اللہ الیکا, میں عام نہیں, میں بڑا خاص ہوں, میں بندہ نہیں یعنی یہ بشر, میں فرشتہ ہوں. اور آج تو رب نے مجھے بھیجا ہی تیرے لیے تھا. تو یہ سادہ مرید حیران رہ گیا, کیا شان ہے میرے پیر کی جس کی گلی میں فرشتوں سے ملاقات ہو جائے. کہاں میں اور کہاں یہ نکھتے گل, نسیم صبح تیری مہربانی. مجھ سے محلے میں کوئی سلام نہیں لیتا تھا, اب عرش اللہ سے پیغام آیا ہے. بتا میرے اللہ نے کیا کہہ کے تجھے بھیجا ہے. اب جو رب نے فرمایا اور فرشتے نے بتایا اور ہمارے نبی علیہ السلام نے صحابہ کو سنایا اور چلتے چلتے یہاں تک آیا, وہ کیا ہے کہ وہ فرشتہ شکل انسانی میں کہنے لگا, مجھے رب نے یہ حکم دے کے بھیجا تھا. انٹرویو تو کاروائی تھی, اسے پتا تھا تو نے کیا بولنا ہے. اس نے مجھے یہ کہہ کے بھیجا, اسے جا کے بتاؤ احببتہ کا کما تحبہ فی, یاد تو نے میرے ولی کو اپنا محبوب بنایا ہے, میں نے تجھے اپنا محبوب بنا لیا ہے. پا گئی آسودگی کوئے محبت میں وہ خاک, مدتوں آوارہ جو حکمت کے سرداؤں میں تھی. یہ ہے سنیت, یہ ہے اسلام, یہ ہے ایمان, یہ ہے قرآن اور یہ ہے نبی علیہ السلام کا فرمان. اگر یہ گمراہ سوچ ان کی والی بات سچی ہوتی تو پھر اللہ فرشتے کو کس مقصد کے لیے بھیجتا؟ اللہ فرماتا, فرشتے چلے جاؤ, یہ بندہ بندہ میرا ہے اور نمازیں پڑھتا ہے, بڑا پرہیزگار ہے, مگر آج خراب ہونے لگا ہے. یہ تو ایک ولی کے پاس جا رہا ہے, اور ولی کے پاس جائے گا تو میرے غیر کے پاس جائے گا, رک جائے گا. جاؤ اس کو روکو. اگر یہ کہے کہ میں ادھر جانا ہے تو تم اس سے کہو, اگر رب سے اجر لینا ہے تو گھر بیٹھو, ادھر مت جاؤ. لیکن اللہ نے کیا فرمایا, پر مجھے تیرا میرے بندے کے پاس جانا اتنا پسند ہے, تو نے اسے محبوب بنایا, میں نے تجھے محبوب بنا لیا. یہ کتنا فاسٹ ہے انتظام. ویسے رب کا بندہ محب بننا چاہے تو بڑے سال لگتے ہیں تب وہ محب بنتا ہے. دو چار موسموں میں نہیں, بہت بندگی کے بعد اس کو یہ شرف ملے کہ کہا جائے یہ تو محب خدا ہے. اسے اور کچھ پسند ہی نہیں آتا, وہی آتا ہے جو رب کو پسند آتا ہے. پر محبوب خدا ہونا تو بڑی دور کی بات ہے. اور دوسری طرف کیا ولی کا سچا محب بنا ہے, رب نے اسے بھی محبوب بنا لیا. چونکہ تم میرے ولی کے محب بنے ہو, میں نے تجھے اپنا محبوب بنا لیا ہے. تو اس بنیاد پر
اہل سنت و جماعت آج بھی جس شہرائے محبت ولی پر چل رہے ہیں یہ ہم نے کھڑی نہیں ہے، یہ شروع سے ہی اہل حق کا وطیرہ ہے اور قرآن و سنت سے یہ اس کے درائل ہے۔ حضرت پیر غلام رسول اویسی صاحب دونوں کا فروز ہوئے، میں اپنی گفتگو کو سمیٹنا چاہتا ہوں۔ یہاں یہ آیت اور دو حدیثیں ایک بخاری اور ایک مسلم سے، بغیر بلا خوف تردید قیامت تک اسے کوئی نہیں رد کر سکتا، اور 35 سال مجھے بھی بیان کرتے ہو گئے ہیں، آج تک کوئی رد نہیں کر سکا۔ اگرچہ الریاض کے اندر سعودی حکومت میرے ایک ایک لفظ کا ان سے جواب دلوانا چاہتی ہے اپنے متبعوں سے، اور وہ کوشش کرتے ہیں میرا نام لے کے میرے کلپ سنا کے پھر کہتے ہیں یہ تم نے کہا یہ ہم کہتے ہیں، مگر وہ میں کہتا ہوں تم ہم غیبانہ نہ کہو، میرے سامنے بیٹھ کے کہو یہ تم نے کہا اور یہ ہم کہتے ہیں، اور یہ ہماری ان کو کھلی دعوت ہے۔ اب آنے کے لحاظ سے یہ دلیل ہے، اب یہ دیتے کیا ہیں۔ اور مزید مدد کا جو مسئلہ ہے، اس سلسلہ میں بھی قرآن ہمارے پاس فیصلہ کرنے والی کتاب ہے۔ یاد رکھو لا الہ الا اللہ، اس میں جو لفظ اللہ ہے اس کا ترجمہ کرنے میں کچھ لوگوں نے خیانت کی، وہ بڑے ظالم ہیں کہ لفظ اللہ میں خیانت کرنے میں اسے باز نہ آئے۔ کسی نے کہا اس کا ترجمہ مددگار، کسی نے کہا حاجت روا، کسی نے کہا مشکل کشا، کسی نے کہا گیارہویں والا، کسی نے کہا بارہویں والا، کس طرح کہ لا الہ الا اللہ، کوئی گیارہویں والا نہیں مگر اللہ، کوئی بارہویں والا نہیں مگر اللہ، کوئی داتا نہیں مگر اللہ، کوئی دستگیر نہیں مگر اللہ، کوئی حاجت روا نہیں مگر اللہ۔ میں کہتا ہوں الہ یا اللہ کا ترجمہ جو داتا سے کرے، دستگیر سے کرے، حاجت روا سے کرے، غریب نواز سے کرے، اس نے لفظ اللہ سے خیانت کی ہے۔ لفظ اللہ تو وہ لفظ ہے اللہ تعالی کے رجسٹرڈ نام جو رب نے خود جو منظور کیے ہوئے ہیں، ان میں سے کوئی نام اس نام کا متبادل نہیں ہو سکتا۔ یہ ہمارے اردو پنجابی اور فارسی کے لفظ کیسے ہو سکتے ہیں؟ توجہ کرنا، تم سارے جانتے ہو کہ اللہ کا نام رحیم بھی ہے، رحمان بھی ہے، ستار بھی ہے، غفار بھی ہے، علیم بھی ہے، حلیم بھی ہے، قریب بھی ہے، یہ سب کچھ قرآن میں ہے۔ مگر اللہ نے جو توحید لوگوں کو نبیوں کے ذریعے سکھائی، ہر زمانے میں توحید کا کلمہ ایک ہی رہا، اگلا حصہ جو انبیاء کے نام کا تھا وہ بدلتا رہا، پہلا حصہ ایک ہی رہا، وہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ۔ لفظ اللہ میں تبدیلی نہیں آئی، ایسا نہیں ہے کہ کسی امت کا کلمہ ہو لا الہ الا الکریم، کسی کا ہو لا الہ الا الخبیر، کسی کا ہو لا الہ الا الستار، کسی کا ہو لا الہ الا الغفار۔ اگرچہ وہ ستار بھی ہے، غفار بھی ہے، رحیم بھی ہے، کریم بھی ہے، مگر کلمہ توحید میں لفظ اللہ ہی ہمیشہ رکھا گیا۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ بیان کرنی ہے توحید، اور توحید اس لفظ سے بیان ہوتی ہے جس میں جو شان ہے وہ مجازن نہ ہو سکے، وہ عطائی نہ ہو سکے، وہ رب کے سوا کسی دوسری ذات کے لیے ایک سیکنڈ بھی نہ مانی جا سکے، تو پھر وہ ایک ذات ثابت ہوگی۔ لا الہ الا اللہ، کوئی الہ نہیں مگر اللہ، اور اگر کوئی کہے لا الہ الا الرحیم تو پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم میں رحیم اللہ کی ذات ہے۔ لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، یہاں رحیم مدینے والے کی ذات ہے، رحیم وہ بھی، رحیم یہ بھی۔ تو اگر کلمہ توحید یوں ہوتا لا الہ الا الرحیم تو پھر کہا جاتا مطلب کوئی الہ نہیں مگر رحیم، تو رحیم دو ہے تو پھر توحید ثابت نہ ہوتی، دو سے توحید نہیں بنتی۔
نہ رحیم سے توحید بنتی، نہ کریم سے، نہ حلیم سے، نہ علیم سے. تو اویس نگر میں آنے والوں سوچو تو صحیح، رحیم جیسا مقدس لفظ لفظ اللہ کی جگہ پر نہ کر سکے تو داتا کیسے پر کرے، خواجہ کیسے پر کرے، دستگیر کیسے پر کرے، حاجت روا کیسے پر کرے. لہذا یہ خیانت ہے لفظ اللہ کا ترجمہ داتا دستگیر سے کر کے توحید کے کلمے کو بیان کرنا. لفظ اللہ معیار الوہیت کو بیان کر رہا ہے، اور معیار الوہیت کیا کہ جس میں یہ شان ہو اللہ ہوگا، یہ شان ہو اللہ ہوگا، یہ شان ہو اللہ ہوگا. مثال کے طور پر مددگار ہونا، مددگار ہونا یہ سب سے بڑی بات ہے. مددگار ہونا، میں کہتا ہوں مددگار ہونا اللہ ہونا نہیں ہے، ورنہ جو بھی مددگار ہو وہ اللہ ہونا چاہیے. مددگار ہونا معیار خداوندی نہیں. فرشتے بدر کے میدان میں مددگار تھے مگر اللہ مددگار تو تھے، اللہ نے ان کو بھیجا مدد کے لیے، مدد انہوں نے کی. تو پتا چلا کہ مددگار دو ہو سکتے ہیں، اللہ دو نہیں ہو سکتے. مددگار ہزاروں ہو سکتے ہیں، ہزاروں رب نے وہاں بھیجے تھے مدد کرنے کو. تو مددگار ہونا اللہ ہونا نہیں، مددگار رب چاہتا ہے خود کرتا ہے. اور چاہتا وہ تو لکڑی سے بھی کروا سکتا ہے. کون ہے جو رب کو کہے کہ تو نے خود کرنی ہے، ہم نے تیرے کسی سے نہیں لینی، تو نے خود کرنی ہے. جو یہ کہے وہ کافر ہو جائے. لا یسأل عما یفعل، وہ جو چاہے کرے اسے کوئی نہیں کچھ کہہ سکتا. وہ چاہتا ہے تو خود کرتا ہے، چاہتا ہے تو بدن میں فرشتوں کو بیچ کے کرتا ہے. اب یہاں یہ سوچنے کی بات ہے، بدر میں کیا ہوا؟ اذ یوحی ربک الی الملائکہ انی معکم فثبتوا الذین آمنوا. اللہ فرماتا ہے محبوب یاد کرو بس، جب تمہارا رب وحی کر رہا تھا فرشتوں کو، سبحان اللہ، یا انی معکم میں تمہارے ساتھ ہوں. فثبتوا الذین آمنوا، ایمان والوں کو تم نے ثابت قدم رکھنا ہے. سبحان اللہ. توجہ کرنا، بہت بڑا مسئلہ یہاں واضح کیا گیا آیت میں. اللہ نے کہا بدر کے موقع پر فرشتوں میں تمہارے ساتھ ہوں، لیکن مدد تم نے کرنی ہے. کیا؟ فَثَبِّتُ الَّذِينَ آمَنُوا، تم جا کے ثابت قدم رکھو. یعنی ثابت قدم رکھنا اعلیٰ درجے کی مدد ہے، چھوٹی موٹی مدد نہیں. کہ جب کسی کو 100 بندہ مار رہا اور اسے مغلوب نہ ہونے دینا، یہ بہت بڑی بات ہے. فرشتوں میں تمہارے ساتھ ہوں، لیکن ادھر بدر میں تم نے جا کے مدد کرنی ہے. اب یہاں اگر بھابھی سوچ سچی ہو، پھر کیا تھا کہ یہ رب نے خود ہی معاذ اللہ اپنی توحید کا نقصان کر لیا، کہ بلے بلے فرشتوں کی بن جائے گی کہ جب وہ مدد کریں گے اور کافر مارے جائیں گے تو پھر لوگ تو فرشتوں کا نام لیں گے. یعنی ان کی سوچ سے تو فرشتے بھیجنے نہیں چاہیے تھے، لیکن سنی سوچ کہتی ہے کہ رب کی توحید کا نقصان نہیں ہوگا بلکہ اظہار ہوگا کہ فرشتے جب جا کے مدد کریں گے، بت پرستوں کو بھی سوچنا پڑے گا جس رب کے بندے اتنے طاقتور ہیں وہ خود کتنا طاقتور. اب اس مقام پر یہ بات بھی بڑی ضروری ہے، فرشتوں میں تمہارے ساتھ ہوں، انی معکم، جس کا ترجمہ چاہو پڑھو، انی معکم میں تمہارے ساتھ ہوں. فثبت الذین آمنوا، نام پارا ہے، تم جا کے ایمان والوں کو ثابت قدم رکھو. اب میرا یہ سوال ہے کہ یہ جو قریش مکہ تھے ان کو مارنا رب کے لیے تو کوئی کام ہی نہیں، اللہ کون کہتا یہ سب مر جاتے ہیں. تو ایسا کیوں ہے کہ رب نے انہیں مارا نہیں، ادھر فرشتوں کو کہا کہ صحابہ کی مدد کرو؟ اللہ کون کہتا وہ مکے میں مر جاتا، ایک بھی نہ بچتا، یا رستے میں مار دیتا، یا بدر پہنچا کے مار دیتا. مارا نہیں تھا تو سنا دیتا، صحابہ آسانی سے سب کے گلے کاٹ دیتے. سنایا نہیں تھا، وہ جاگتے ہوتے مگر اعصاب ان کے سکڑ جاتے، تلوار اٹھائی نہ سکتے، صحابہ سب کو مار دیتے. اللہ نے انہیں تو فری ہینڈ دیا،
اٹھے کٹے کھڑے تھے اور ادھر فرشتے صحابہ سامنے ہیں اور فرشتوں کو کہا تم جا کے مدد کرو. صرف قریش مکہ کو مارنا ہوتا تو کوئی بات ہی نہیں تھی, انہیں مارنا بھی مقصد تھا اور توحید بتانا بھی مقصد تھا. میں تمہارے ساتھ ہوں, تم جاؤ, اللہ کسی کا نہیں محتاج. کون کہنے سے سب کچھ ہو جائے تو پھر کیوں کہہ رہا تھا؟ اور واضح قرآن میں اس کا کوئی انکار کرے تو کافر ہو جائے. فرشتو میں تمہارے ساتھ ہوں. آگے فَثَبِّتُ الَّذِينَ آمَنُوا, تم جا کے ایمان والوں کو ثابت قدم رکھو. حالانکہ دوسرے مقام پر رب نے یہ اپنی شان بیان کی ہے, یہی ثابت قدم رکھنے والے. کس طرح؟ سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 26 پارہ, اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اے ایمان والو, اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. کیسے؟ یثبت اقدامکم, اللہ تمہیں ثابت قدم رکھے گا. اب توجہ کرو, 26 پارے میں یہ ہے کہ ثابت قدم اللہ رکھتا ہے, اور نامے میں یہ ہے کہ اللہ والے رکھتے ہیں. اور جو ان باتوں کا ٹکراؤ بیان کرتے ہیں وہ پھر اور کوئی قرآن تلاش کرے. ہم پڑھ سکتے ہیں اس قرآن کو کہ سچ ہے, 26 بھی سچ ہے, نامہ بھی سچ ہے, وہ بھی ثابت قدم رکھتا ہے, یہ بھی رکھتے ہیں, صرف نہیں ہے وہ خود رکھتا ہے, یہ اس کی لگائی ہوئی ڈیوٹی پہ رکھتے ہیں. اب جس وقت ادھر یہ ہے کہ ثابت قدم رکھتا ہے خود, ادھر کافرش تو تم جا کے ثابت قدم رکھو. اللہ علیم بذات الصدور ہے, اسے پتا تھا کہ ایک قوم آئے گی میرے توحید کی آڑ میں میرے اولیاء سے بغض رکھے گی اور کیا کہے گی, ہم بیچ والوں کو نہیں مانتے, ہمارا ڈائریکٹ اللہ سے رابطہ ہے, وسیلہ کوئی چیز نہیں, بیچ والے کچھ نہیں, درمیان والوں کو ہم مانتے ہی نہیں, ہمارا یہ مزاج ہی نہیں. تو جب وہ یہ کہیں گے تو اللہ کے بندے انہیں قرآن پڑھ کے بتائیں گے کہ اگر بدر کے میدان میں اللہ اور صحابہ کے درمیان بیچ والے آئے تو شرک نہیں ہوتا, تو پھر اویس نگر میں بھی شرک نہیں ہوتا. دیکھو نا, یعنی جو شرک ہے ہمیشہ شرک ہے, شرک کبھی بھی جائز نہیں رہا. کہ بدر میں تو شرک جائز ہو, اسلام ہو, اور اب ناجائز ہو جائے. انی معکم, میں تمہارے ساتھ ہوں, میں تمہارے ساتھ ہوں. یہ بیچ ہیں, ایک طرف اللہ دوسری طرف بندے, بیچ میں ہیں یہ فرشتے جو عباد ہیں بندے ہیں. اور اللہ تعالی نے جب کہا میں نے مدد ان سے کروانی ہے, اب کون ہے جو دم مارے نہیں خود کر. اللہ کہے فرشتو تم جا کے ثابت قدم رکھو, اور یہ کہ نہیں نہیں کرنی ہے تو خود کر, وہ جہنم میں جائے بھی اس طرح کرے. اور رب سبحانہ کی مرضی ہے, وہ تو اگر لکڑی سے بھی کروانا چاہے تو کرا لے. یہ جو فرق کرتے ہیں کہ زندہ ولی تو کر لیتا ہے فوج شدہ نہیں کرتا, یہ ایک دوری غلطی ہے. اس کا تو یہ مطلب بنا کہ جو زندہ ہے اس کا وسیلہ اس لیے جائز ہے کہ کچھ کام اس نے کرنا ہے کچھ اللہ نے کرنا ہے, دونوں نے مل کے کر لینا ہے, چونکہ زندہ ہے کچھ کر لیتا ہے, اور جو فوج شدہ ہے وہ تو کچھ کر ہی نہیں سکتا. تو شرک تو یہ مانا جا رہا ہے کہ یہ تقسیم کر کے کہ زندہ تو کرے اور جو فوج شدہ ہے وہ نہ کرے. نہیں, یہ رب کی مرضی ہے, زندہ سے بھی وہی کرواتا ہے, فوج شدہ سے بھی وہی کرواتا ہے, وہ چاہتا ہے تو پتھر سے بھی کروا لیتا ہے. اب دیکھو قرآن میں ایک لکڑی کا ذکر ہے, لکڑی بے جان ہے, یعنی کہ 40 رو رہی پھر نکل گئی, اب کہو گے مری ہوئی کیسے کرے مدد, اس میں تو روح ہوتی نہیں ہے, نباتاتی روح ہوتی ہے, ویسے روح ہوتی نہیں ہے, حیوانی روح. ایک لکڑی ہے, ذکر قرآن میں ہے, انکار نہیں ہو سکتا, اس نے مدد کی. وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى,
قال ہے یا عصا، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ڈنڈا لکڑی کا سوٹا اس میں جان آ گئی، وقت پر مقابلے اس میں جان آ گئی اور اس نے اچھلنا شروع کر دیا اور جادوگروں کے سانپ ہڑپ کر گئی۔ اب ہے لکڑی، ہے لکڑی مگر جان آئی۔ اب کوئی کہے رب یہ تو تیری توحید کا نقصان ہو گیا کہ ایک لکڑی بے جان لکڑی جو ہے وہ مدد کرنے لگ جائے تو توحید کا نقصان ہو گیا۔ اللہ کا دین بتاتا ہے نہیں، نقصان نہیں ہوا، توحید کا اظہار ہوا کہ جو رب بے جان لکڑیوں کو اپنی مدد کا مظہر بنا لے تو کام ہو جاتا ہے، اپنے ولی کو بنائے تو کیوں نہیں کام ہوگا۔ اب وہ لکڑی، امام رازی نے لکھا ہے تفسیر کبیر میں، اس میں یہ شان کیوں آئی کہ جب رب نے فرما وما تلک بیمینک یا موسیٰ، تلک اس میں اشارہ ہے، رب نے جب اشارہ کیا تو جدھر اشارہ کیا جائے ادھر پھر توجہ بھی کی جاتی ہے، تو اللہ کے جمال کا جلوہ لکڑی پہ جا گیا، کلیم کے ہاتھ میں تھی، ایک جلوے سے، ایک جلوے سے اس کے بارے نیارے ہو گیا۔ اب وہاں کوئی نہیں کہتا کہ دل کدھر ہے، روح کدھر ہے، کتنے سال ہو گئے ہیں فوت ہوئے، یہ کیسے اس سے ہو جائے، اور میں تعجب کرتا ہوں آج تک کسی جنگل میں اس لکڑی کے خلاف لکڑیوں نے جلسہ ہی نہیں کیا کہ ہم تجھ جیسی، تو ہم جیسی، ہم کچھ نہ کریں، تو کیسے کچھ کر سکیں، ہم نہیں مانیں گے کہ تجھ میں جان آئی، ہم نہیں مانیں گے کہ تو غالب آئی، کیونکہ ہم بھی لکڑی تو بھی لکڑی۔ آج تک لکڑیوں نے تو اس لکڑی کے خلاف جلسہ نہیں کیا، مگر افسوس جنگلی دھتوروں کو شانِ ولی کی آج تک سمجھ نہیں آئی اور کہتے ہم جیسے ہیں، ہم کچھ نہیں کر سکتے، تو یہ کیسے کچھ کر سکتے ہیں۔ ارے ایک جلوہ پڑا تھا، اور ادھر حدیث کیا ہے، ان اللہ تعالی ينظر الى قلب المؤمن في كل يوم 360 نظره۔ تفسیر ساوی میں امام ساوی نے لکھا جو ولی ہے اللہ روزانہ اس کے دل پر 360 جلوے نازل فرماتا ہے۔ ادھر لکڑی قرآن میں ہے، شرک نہیں ہوا، لکڑی کی مدد سے اظہار ہوا اللہ کے فضل کا، اللہ کے فضل کا، قدرت کا۔ اس بنیاد پر یہ اللہ والے ان کے لحاظ سے قرآن نے جو عقیدہ ہمیں دیا ہم اس پر قائم ہیں، یہ اللہ کے بندے ہیں، اللہ نہ چاہے یہ کہنے نہیں ایسے ہی ہونا ہے، یہ اللہ کی مخالفت نہیں کرتے، اللہ کی رضا پہ رہتے ہیں، اور پھر جب زندہ ہوتے ہیں پھر بھی برکتیں ان کے ساتھ ہوتی ہیں، اور جب قبروں میں چلے جائیں پھر بھی اللہ کے دربار میں ان کے نام کی ویلیو برقرار رہتی ہے اور فیض ان کا برقرار رہتا ہے۔ یہ نہیں کہ جب تک زندہ تھے پھر تو فیض تھا، اب چلے گئے تو نہیں۔ ڈاکٹر محمد اقبال نے میرے پاس اس پر جو انہوں نے شعر لکھے آیات میں احادیث میں، لیکن وقت مختصر ہے، اقبال کہتے ہیں یہ جو کامل مومن ہوتا ہے جب یہ فوت ہو جاتا ہے، جس کو ہم ولی کہہ رہے ہیں، فوت ہو جائے، اقبال کہتے ہیں یہ نہ کہو کہ قصہ ختم ہو گیا، یہ سمجھو کہ تحریک شروع ہو گئی۔ کیسے؟ اقبال کہتے ہیں تخم گل کی آنکھ زیر خاک بھی بے خواب ہے، کس قدر نشو و نما کے واسطے بیتاب ہے، سردیے مرکز سے بھی افسردہ ہو سکتا نہیں، خاک میں دب کر بھی اپنا سوز ہو سکتا نہیں، پھول بن کے اپنی تربت سے نکل آتا ہے یہ، موت سے گویا کمائے زندگی پاتا ہے یہ، ہے لہر اس کفرت آشفتہ کی شرازہ بن، ڈالتی ہے گردن گردو میں یہ اپنی کمن، موت تجدید مذاق زندگی کا نام ہے، خواب کے پردے میں بیداری کا ایک پیغام ہے۔ تخم گل، تخم فارسی میں بیج کو کہتے ہیں، سی گل پھول کو کہتے ہیں، تخم گل پھول کا بیج، یہ ہے ولی جو فوت ہو گیا اور پکا مومن۔ تخم گل کی آنکھ زیر خاک بھی بے خواب ہے، اقبال کہتا ہے
یہ جو ولی ہے اس کو مٹی میں بھی نیند نہیں آتی، تخم گل کی آنکھ زیر خاک بھی بے خواب ہے۔ اب کوئی کہے کہ بیج آج کاٹ تو کر آئے ہیں مگر کچھ نہیں ہوگا، چونکہ اوپر مٹی جو دے آئے ہیں تو سانس کیسے لے گا؟ اسے یہ پتہ نہیں کہ بیج کے اپنے معاملات ہیں، اس کو قدرت اور انداز میں رہنمائی کرنے والی ہے۔ تخم گل کی آنکھ زیر خاک بھی بے خواب ہے، کس قدر نشو و نما کے واسطے بیتاب ہے۔ ادھر سلسلہ اور ہے، اس سے تحریک چلتی ہے، آگے کہاں تک پھیل جاتا ہے۔ لہذا یہ ہے روحانیت اسلام کے اندر، اور اس بنیاد پر قرآن یہ کہتا ہے۔ ایک تو ہم کسی امام کا قول جو سند یا صحت تک پہنچ جائے سر آنکھوں پر، پھر خلفاء راشدین یا صحابہ اہل بیت کے فتوے، اس کے بعد فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن یہ جو میں پیش کرنے لگا ہوں یہ تو ہے ہی اللہ کا فرمان، رب کا قرآن۔ وہ یہ ہے کہ ایک زندگی ہے ہماری اور جانوروں کی مشترکہ زندگی، اور وہی ہماری اور کافروں کی بھی مشترکہ ہے، وہ جس میں فائیو سینسز ہیں، حواسِ خمسہ ہیں، کھانا پینا ہے، اٹھنا بیٹھنا ہے، چلنا پھرنا ہے، یعنی ہم بھی اٹھتے بیٹھتے ہیں، چلتے پھرتے ہیں، بھینس بھی یہی کرتی ہے، گائے بھی اس طرح کرتی ہے، ادھر ہندو سکھ بھی اس طرح کرتے ہیں۔ یہ ہے ہماری ایک جیسی زندگی، یعنی نشانیوں کے لحاظ سے، اگرچہ فرق کروڑوں درجات کا علیحدہ ہے، لیکن قسم کے لحاظ سے یہ ایک طرح کی ہے۔ ایک ہے ہماری اس سے علاوہ دوسری زندگی، تو جب روح نکلتی ہے تو وہ بھی دفتر ایک زندگی کے بند ہوتے ہیں کچھ وقت کے لیے، دوسری کو تو چھیڑتے ہی کوئی نہیں۔ وہ دوسری زندگی کہاں ہے؟ یہی آج ہم کہتے ہیں جیوز کرسچنز کو، ہندوؤں سکھوں کو، کہ اگر چاہتے ہو کہ تم حیوانوں سے علیحدہ کوئی زندگی گزارو تو پھر ہمارے نبی پاک کا کلمہ پڑھ لو، تمہیں ایک اور زندگی مل جائے گی۔ حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوستی تھی ابو جہل کے ساتھ، ابھی کفر میں تھے، پھر اختلاف ہو گیا سرکار کی وجہ سے، کلمہ پڑھ لیا، کلمہ پڑھتے گئے تو آپ کی شانوں کے چرچے شروع ہوئے، تو ابو جہل کے چیلوں نے کہا نہیں نہیں، بس ہمارے سردار سے حسد کرتے ہیں اور یہ حضرت امیر حمزہ کی شانیں شروع ہو گئی ہیں، ایک جیسی تو ہیں، اکٹھی تو بیٹھتے ہیں، اکٹھے کھاتے پیتے تھے، اب فرق اس میں کیا ہے؟ تو اللہ نے فرق بتایا، اور فرق کتنا بڑا بتایا، زندگی اور موت کا بتایا۔ اللہ نے فرمایا وَمَن كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَن مَّثَلَهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِّنْهَا۔ رب، کیا وہ شخص جو کہ مردہ تھا بس ہم نے اسے زندہ کیا، اب اس کی طرح ہو سکتا ہے جو اب بھی مردہ ہے؟ کہ حمزہ مردہ تھا، ہم نے حمزہ کو زندہ کر دیا، ابو جہل اب بھی مردہ ہے۔ تو کہا میرے حمزہ کو مردے کے ساتھ مت ملاؤ، ہم نے حمزہ کو زندہ کر دیا ہے۔ اب لفظ دیکھو، آوا من، من کانا میتا، ہی واز ڈیڈ باڈی ان پاس، ماضی میں مردہ تھا، قرآن ہے، اس سے کوئی بھاگ نہیں سکتا، حمزہ تھے مردہ ماضی میں، حالانکہ کھاتے پیتے تھے، چڑھتے پھرتے تھے، اٹھتے بیٹھتے تھے، رب کہتا نہیں مردہ۔ تو میں اگر آج کہوں کہ ہندو چلتا پھرتا موبائل مردہ ہے مردی، یہ یہودی مردہ ہے، یہ قادیانی مردہ ہے، یہ کرسچن مردہ ہے، ہم کوئی نفرت نہیں پھیلا رہے، ہم اپنا قرآن پڑھ رہے ہیں۔ قرآن کہتا ہے کہ جب تک کلمہ نصیب نہ ہو بندہ مردہ رہتا ہے۔ اب دیکھو آٹھواں پارا، من کان میتا، جو کہ مردہ تھا، میت اور میت
دونوں ایک ہی لفظ ہے، اگرچہ پڑھنے کے دو طریقے ہیں لیکن معنی ایک ہی ہے. یہ ہمارے حافظ عبد الخالق صاحب بیٹھے ہیں، یہ کراچی یونیورسٹی کے بھی ماشاءاللہ انہوں نے گولڈ میڈل لیا، اور پھر بغداد شریف سے بھی انہوں نے عربی میں ایم اے کیا. تو میت اور میت دونوں کا ایک ہی مطلب ہے، مخفف پڑھے یا مشدد پڑھے. من کان میتا، جو مردہ تھا، فاحیناہ، پس ہم نے زندہ کیا. کیونکہ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ جو فرماتا ہے صم بکم عمی، یہ جنہیں رب نے کہا تھا کہ گونگے ہیں، اندھے ہیں، بہرے ہیں، تو کیا یہ سمجھتے ہو کہ کان ان کے تھے ہی نہیں، آنکھیں تھے نہیں؟ نہیں، سموسے سموسے جتنے ان کے کان تھے، پیڑے پیڑے جتنی آنکھیں تھیں، لیکن چونکہ حق نہیں سنا، حق نہیں دیکھا، حق نہیں بولا، رب نے کہا یہ آزاد ہی نہیں، تو پھر پورا کیا ہوگا؟ پورا مردہ ہوگا. من کان میتا، جو مردہ تھا، فاحیناہ، ہم نے زندہ کیا. اب حضرت میرے حمزہ زندہ ہو گئے. اب فرق سمجھنا قرآن سے، جب روح نکلی تو وہ زندگی گئی جو کلمے سے پہلے بھی تھی، اور کلمے والی کی تو روح ہی نہیں نکلی. کلمے والی پر تو موت ہی نہیں آئی. فاحیناہ، جو رب نے کلمے سے زندہ کیا وہ تو علیحدہ زندگی ہے. اور میں تم سب کو کہتا ہوں، اپنے ایمان کی لذت محسوس کرو کہ ہم کتنے خوش نصیب ہیں. اگر جس صدی پندرہویں ہے اور بیٹھے ہم عجم میں ہیں، لیکن جس رب نے جس کلمے سے حضرت میرے حمزہ کو زندہ کیا تھا، رب نے اسی کلمے سے ہمیں بھی زندہ کر رکھا ہے. وہ کلمہ ہمارے دلوں میں ہے. اللہ فضل کرے اور سلامت رہے. ایمان تو کتنی بڑی شان ہے. لہذا کبھی بھی ولی کو یہ لوگ اپنے جیسا نہ سمجھے. مقام نبوت تو مزید کروڑا درجے بلند ہے. یہ مقام ولایت ہے کہ جہاں یہ نور والی زندگی ہوتی ہے، پھر آگے قبر کے اندر کے معاملات اور احوال وہ اتنے عجیب ہیں. ایک بار جب گئے حضرت مجدد الفسانی کی قبر پر سرہند میں، کہتے حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر، وہ خاک جو زیر فلک ہے مطلع انوار، اس خاک کے ذروں سے شرمندہ ستارے، جس خاک میں پوشیدہ ہے وہ صاحب اسرار. یہ وہ زندگی ہے. اور طبرانی نے موجب کبیر میں اس کو ذکر کیا، کہ میں اس پر اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں. یعنی ویسے تو ہر کرامت کل کی، پرسوں کی، آج کی کرامت ہے، دلیل ہے، لیکن یہ کرامت ہے ایک صحابی کی، اور تصدیق ہے امیر المومنین سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور روایت ہے حضرت خالد بن ولید کی امیر المومنین تک، اور سند سے سینکڑوں کتابوں میں موجود ہے کہ جب جنگ یمامہ ہو رہی تھی مسلمہ قذاب کے خلاف، ختم نبوت کا پہلا محاذ، تو حضرت ثابت بن قیس بن شماس اور یہ اور سالم مولا ابی حذیفہ، یہ دو صحابی جو تھے، انہوں نے اپنے لیے زمین میں گڑا کھود کے اپنے آپ کو گاڑ لیا نصف تک. اسلام میں خودکشی نہیں ہے، خودکش حملہ حرام ہے، لیکن فدائی انداز مسلمانوں کی شان ہے. خودکشی حرام ہے لیکن فدائی انداز اس کے اپنی شان ہے. یعنی کہ اپنی جان نکالنے کا خود کو بندوبست کر دے. اللہ فرماتا ہے بادرانی عبدی حرم تو لیل جنہ، اس نے مجھ سے آگے گزرنے کی کوشش کی، میں نے جنت اس پر حرام کر دی. لیکن فدائی انداز اس کی کئی مثالیں صحابہ میں موجود ہیں. اب انہوں نے یہ کہا کہ یہاں شہید ہو جائیں یہ اچھا ہے، مگر قدم پیچھے بھی ہٹنا چاہیے. اور ادھر سے آبا ہے چند ہزار، اور ادھر جو لاشیں گنی گئی تھیں قلعے کے اندر مسلمہ قذاب کے حوالیوں کی، البدایا کی روایت کے مطابق وہ صرف 25,000. اتنا زیادہ ان کا دباؤ تھا تو انہوں نے گڑے کھود لیے. گڑے کھودے کہ جو کچھ ہوئے تیر مارتے رہیں گے، یہ نہیں گڑے کھودے کہ گڑے کھود کے آؤ ہمیں یہی مار جاؤ، گڑے کھودے کہ لڑنا ہے
پیچھے نہیں ہٹنا، یہاں تک کہ چھلنی ہو رہے جسم تو پھر بھی پیچھے انچ بھی نہ ہو، تاکہ سرکار کے سامنے شرمندگی نہ ہو۔ مارتے رہے تیر، لڑتے رہے لڑتے رہے، پھر لاکر اسی جگہ شہید ہو گیا۔ شہید ہونے کے بعد دوسرے دن حضرت ثابت بن قیس بن شماس حضرت خالد بن ولید کو خواب میں ملے۔ اب اگلے لفظ سنو، حدیث یعنی آگے طبرانی نے بالخصوص تفسیر سے ذکر کیا، کہتے لما قتلت بالامس مر بی رجل من المسلمین نازع عنی درعتا نفیستا وبیتہ فی اقصى الواسکر، کہا کہ کل جب میں شہید ہوا تھا تو میں نے بڑی قیمتی زرہ پہنی ہوئی تھی، تو میری شہادت کے بعد ایک ہمارا اپنا فوجی پاس سے گزرا ہے، کافر نہیں تھا ہمارے ساتھی تھا، اس نے میری زرہ اتار لی ہے، میں قرض چھوڑ کے دنیا سے جا رہا ہوں، تو خالد بن ولید میں تجھے کہہ رہا ہوں اسے خواب نہ سمجھنا، یہ میری زرہ اس سے حاصل کرو اور اسے بیچو، اور فرانس سے بھی میں نے پیسے لینے وہ بھی لو، اور امیر المومنین صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کو کہو وہ یہ سب کچھ دے کے میرا قرض ادا کرے، اور ساتھ ہی کہا کہ میں نے جو صرف تمہیں نشانی بتائی ہے نا، اس پر تم نے جانا ہے کہ جس تمہاری چھاؤنی بنی ہوئی خیمے میں لگے ہوئے ہیں، ان میں سے جو آخری خیمہ ہے وہ اس بندے کا ہے جس نے میری زرہ اتاری ہے، یہ سب کچھ عربی میں لکھا، اور کہا کہ اس کے وَإِنْدَ بَابِ بَيْتِهِ فَرَسٌ، اس کے خیمے کے باہر گھوڑا باندھا ہوا ہے اور اندر خیمے کے کونے میں دیگچے کے نیچے میری زرہ پڑی ہوئی، خود شہید ہو گئے ہیں، اور حضرت خالد بن ولید کو بتا رہے ہیں، اور ساتھ یہ بھی تنبیہ کی یہ نہ کہنا خواب ہے، بالکل سچ ہے۔ اب حضرت خالد بن ولید صحابی تھے وہابی نہیں تھے، اگر دوسری سوچ ہوتی تو کہتے خواب خیال ہوتے ہیں کیا ہے کیوں کون کس کو پتا ہے، لیکن نے کہا نہیں، میں نے کہا یہ تھا کہ کسی کو بھیجو، انہوں نے کہا نہیں میں نے خود جانا ہے، میں خود جا کے دیکھوں گا، چلتے گئے چلتے گئے، دیکھا تو آخری جو خیمہ تھا اس کے باہر گھوڑا باندھا ہوا تھا، اندر داخل ہوئے تو دیگچے کے نیچے زرہ پڑی ہوئی تھی، زرہ اٹھائی اور واپس جب پہنچے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جا کر یہ پیغام دیا کہ مجھے خواب آیا، اور یہ شریعت میں ہے کہ خوابوں پہ فیصلے نہیں ہوتے، بالخصوص وراثتوں کے اور بالخصوص قرضوں کے، یہ بہت بڑا حق ہے کہ فلاں نے خواب میں کہہ دیا میں نے تو قرض دے دیا تھا لہذا مان جاؤ، ایسا نہیں ہوگا، لیکن یہ تھا امت کے پہلے خلیفے کا اختیار، جب حضرت خالد بن ولید نے جا کر خواب بیان کیا تو امیر المومنین صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا یہ نہیں کہا کہ خوابوں نہیں چلتی شریعت میں، فیصلوں میں خوابوں کا کوئی لحاظ نہیں ہے، ہم اس پہ نہیں عمل کریں گے کہ جس کا نام بتا رہے ہو میں ان کو کم قرضہ دوں، اور جن کا بتا رہے ہو کہ انہوں نے لینا ہے میں ان کے پیسے دوں، ایسا نہیں ہوگا، یہ نہیں کہا، بلکہ یہاں پر لکھا محدثین نے یہ اسلامی قانون کا ایک منفرد خواب ہے، تھا خواب مگر کورٹ میں بھی اس پر عمل کر دیا گیا۔ اب اس خدا کے بندے نے جو ایک ولی ہے، روح نکل گئی ہے لیکن پتا ہے کہ میرے پاس سے گزر کون رہا ہے، اس کے دل میں کفر ہے یا ایمان ہے، گزرتے اس نے کام کیا کیا ہے، پھر وہ گزر کے گیا کس طرف ہے، پھر اس کا گھر کہاں ہے، اس کے گھر کے باہر کیا ہے، اس کے گھر کے اندر کیا ہے، تو جس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کا علم ہو، اس نبیوں کے امام کا کیا علم ہو، یہ ہے اہل سنت و جماعت کا مسلک اور اس کی تشریحات۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر پختگی سے قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تقریر آپ کوشش کرتے رہے نعرہ لگانے کی تو میں مسلسل گفتگو میں تھا، میرے ساتھ مل کے نعرہ لگا لو، نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔